अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। मेरा नाम शकील चौधरी है और आज मुझे बड़ी खुशी है कि आज मज़हर अब्बास साहब हमारे साथ मौजूद हैं। मज़हर साहब पाकिस्तान के मौसर तरीन जर्नलिस्टों में से हैं और इनकी शोहरत एक बहुत बैलेंस जर्नलिस्ट की है। इन्हें इंटरनेशनल प्रेस फ्रीडम अवार्ड 2007 में मिला और इनके भाई जफर अब्बास जो हैं वो डॉन के एडिटर हैं और अजहर अब्बास जो हैं वो जियो के एमडी हैं। मदर साहब, थैंक यू वेरी मच। मदर साहब, सबसे पहले मैं ये जानना चाह रहा हूं कि पिछले दिनों सिक्योरिटी डायलॉग से खिताब करते हुए जनरल बाजवा ने ये कहा कि इट इज टाइम टू बैरी द पास्ट एंड मूव फॉरवर्ड, यानी अब वक्त आ गया है कि हम माजी को दफन कर दें और आगे की तरफ बढ़ें। तो क्या इससे जाहिर होता है कि मिलिट्री लीडरशिप में कोई रीथिंकिंग हुई है इंडिया पाकिस्तान रिलेशंस के हवाले से, या कोई पैराडाइम शिफ्ट है? कैसे देखते हैं आप इस स्टेटमेंट को? जी, बहुत बहुत शुक्रिया शकील साहब। देखिए, इसको कई तनाजुर में देखा जा सकता है इस बयान को। पहले ये कि माजी को दफन करना या माजी को याद ना करना या माजी से सबक सीखना, ये तीन मुख्तलिफ चीज़ें हैं। मेरा ख्याल है कि माजी से सबक सीखना चाहिए कि क्या माजी में, पहले तो ये हमें जो है वो इतराफ़ करना चाहिए और तमाम लोगों को इतराफ़ करना चाहिए, चाहे वो बॉर्डर के इस तरफ हों या बॉर्डर से उस तरफ हों, कि गलतियाँ हुई हैं। अगर गलतियाँ नहीं होती तो आज सूरत हाल बड़ी मुख्तलिफ होती। और बहुत से डिस्प्यूटेड इश्यूज़ हैं जो गलतियों को जन्म देते हैं और उनको सेटल करना चाहिए। अब हमारे दरमियान बातचीत भी रही है और जंगें भी हुई हैं, कॉन्फ्लिक्ट्स भी रहे हैं, लेकिन एक पिछले कुछ सालों में जो सूरत हाल रही है वो ज़्यादा ख़राब रही है। एक वक्त ऐसा भी था कि सिफारती ताल्लुकात ख़त्म हो गए थे हमारे दरमियान, और उसके बाद हमने देखा कि सिफारती ताल्लुकात बहाल हुए, बातचीत हुई और खासी हद तक चीज़ें आगे भी बढ़ना शुरू हुई थी कि बीच में कॉन्फ्लिक्ट्स आ गए। चाहे आप उससे कारगिल का कॉन्फ्लिक्ट ले लें या कश्मीर में होने वाली, मकबूजा कश्मीर में होने वाली ज़्यादतियों को ले लें, और फिर वो चीज़ें बदलती गई। देखिए, जो बुनियादी फ़र्क मुझे लगता है वो ये लगता है कि जो अगर बात इंतहा पसंदी की आएगी तो इंतहा पसंदाना रुझानात हमारे यहाँ भी हैं और भारत में भी हैं। लेकिन भारत में जो इंतहा पसंदी है उसमें एक अंसर जो सबसे अहम है वो ये कि उनको उस इंतहा पसंदी को इलेक्टोरल सपोर्ट भी हासिल है, और इसके लिए वहाँ सूरत हाल और ज़्यादा मुश्किल हो जाती है। और मेरा ख़्याल है कि वो जो फ़र्क है, क्योंकि पाकिस्तान में जो इंतहा पसंदाना अगर ग्रुप हैं या सोच है, उसको अवामी पजीराई उस तरह हासिल नहीं है। यानी उससे इंतहा पसंद सोच रखने वाले लोग बरसर इख्तिदार नहीं आते, और कम से कम अब तक तो यही रहा है। लेकिन भारत में ऐसा नहीं है। तो जब बाजवा साहब अपने अंदरूनी मामलात की बात करते हैं और जो ये कि हमें अपने अंदरूनी मामलात को भी देखना चाहिए, तो वही वो बात है जो बहुत अरसे से की जा रही है कि हमें अपना हाउस इन ऑर्डर रखना चाहिए ताकि हम ज़्यादा जो है वो एतमाद के साथ गुफ्तगू कर सकें। लेकिन जो चीज़ टर्निंग पॉइंट मेरे लिहाज से वो ये है कि पाक भारत में हुकूमती सतह पे, रियासती सतह पे कशीदगी रही है, हमेशा से रही और बहुत ज़्यादा रही है। कभी ज़्यादा होती है, कभी कम होती है, लेकिन पीपल्स टू पीपल कॉन्टैक्ट जो है वो ख़त्म नहीं हुए थे, जो पिछले चंद सालों में हमें नज़र आता है कि वो ख़त्म हो गए। खेलों के मैदान के ताल्लुकात कभी ख़राब नहीं हुए थे, वो भी सियासत की नज़र होते हुए नज़र आते हैं। एक ज़माना था कि जब भारत ये मौक़िफ़ रखता था कि जी कश्मीर का इशू भी है और दूसरे मसाइल भी हैं, वो होते रहेंगे, लेकिन हमें पीपल्स टू पीपल डायलॉग कंटिन्यू रखना चाहिए, हमें क्रिकेट के ताल्लुकात कंटिन्यू रखना चाहिए। आज बिल्कुल उसका रिवर्स नज़र आता है हमको कि वहाँ के क्रिकेटर्स भी हमें पोलिटिसाइज नज़र आते हैं, बयानात नज़र आते हैं, कल्चरल एक्टिविटीज़ हमारी ख़त्म हो गई हैं। तो ये मेरा ख्याल है चीज़ें, सिफारती ताल्लुकात ज़रूर कायम है, लेकिन आज चीज़ें ज़्यादा जो है वो तकरीबन उस नहज पे पहुँच गई हैं कि कौन बातचीत का आगाज़ करे और कहाँ से बातचीत का आगाज़ करे,
یہ سب سے بڑا پوائنٹ ہے میرا خیال ہے. آگرہ کے بعد جو صورتحال ڈیولپ ہوئی اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ تعلقات میں بدتری زیادہ آئی ہے، بہتری کم آئی ہے. اچھا مظہر صاحب، آپ نے بات کی انتہا پسندی کی کہ بھارت میں انتہا پسندی کو الیکٹورل سپورٹ حاصل ہے. اس میں سر بہت سے انڈین یہ کہیں گے کہ پاکستان کی تحریک پاکستان میں بھی انتہا پسند نعروں کا استعمال ہوا، اور مسلم لیگ بھی، اگر بی جے پی ایک انتہا پسند پارٹی ہے تو مسلم لیگ بھی تو انتہا پسند پارٹی تھی. ان کی اگر لفاظی آپ دیکھیں 1940 کی، اور اس کے بعد بھی آپ اگر دیکھیں بھٹو صاحب جیسا لبرل آدمی، اس نے بھی احمدیوں کو نان مسلم ڈکلیئر کیا، اور جو علماء کہتے تھے ان کو پینڈر کیا. تو 1000 سالہ جنگ کا انہوں نے نعرہ بھی لگایا. تو ابھی ہمارے پرائم منسٹر صاحب جو ہیں وہ نریندر مودی کو، پرائم منسٹر نریندر مودی کو روز فاشسٹ کہتے ہیں. تو کیا یہ بھی ایک انتہا پسندی نہیں ہے؟ دیکھیے پہلی چیز تو یہ کہ جو آپ 1947 کی بات کر رہے ہیں، آج ہم 2021 میں ہیں. 1947 کی مسلم لیگ آج کی مسلم لیگ سے اگر آپ دیکھیں تو اس میں آپ کو زمین آسمان کا فرق نظر آئے گا. تو آپ 1947 سے 2021 کو کمپیئر نہیں کر سکتے. پہلی چیز تو یہ. دوسری یہ کہ انڈیویجول لیڈرشپ کے طور پہ اگر بیانات موجود ہیں، یعنی اگر آپ نیوکلیئر ریس لگا دیں کہ 1974 میں بھارت نے ایٹمی دھماکہ کیا تو پاکستان نے ایٹمی پروگرام شروع کیا. اسی طریقے سے 1998 میں بھارت نے دھماکے کیے تو پاکستان نے دھماکے کیے. اب یہ جو نیوکلیئر آرم ریس ہے اس سے آپ پیس کی طرف کب جاتے ہیں؟ ایک ریسٹرین کی طرف زیادہ جاتے ہیں کہ چلیں آپ نے جو ہے وہ ڈیٹرنس کے طور پہ دونوں ممالک نیوکلیئر پاور بن گئے. لیکن جہاں اگر عمران خان آج فاشسٹ کہہ رہے ہیں تو 2018 میں جب عمران خان منتخب ہو کے آئے تھے تو عمران نے کیا میسج دیا تھا؟ اور پہلی مرتبہ پاکستان دونوں ملکوں کی تاریخ میں جو ہے وہ پھر پاکستان کی تاریخ میں پہلی مرتبہ پرائم منسٹر کی ووٹ ٹیکنگ میں انڈین کرکٹرز کو انوائٹ کیا عمران خان نے. پھر کرتارپور رازداری کو اگر ہم سامنے دیکھ لیں تو ہم یعنی یہ جو گڈ ول جیسچر ہے، یا ایون آپ چلیے تھوڑا سا پیچھے چلے جائیں، مشرف کے پیریڈ میں چلے جائیں، آگرہ سمٹ جو تھی اس میں ہمیں نظر آتا ہے کہ آگے کی طرف بات ہو رہی تھی کہ آگے کی طرف چلے، چھوڑ دیں. اس وقت بھی یہی بات ہوئی تھی جب انڈیا کی UN سیکورٹی کونسل کا مسئلہ آیا تھا، قراردادوں کا مسئلہ آیا تھا، تو ایک اسٹیج ایسی بھی آئی تھی کہ جنرل مشرف نے کہا کہ چلے اس کو بھی ایک سائڈ میں رکھیں، آئیے پھر طے کرتے ہیں، آئیے ان 4-5 پوائنٹس کو طے کر لیتے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ ایفرٹس ہوئی ہیں ادھر سے بھی. جیسے واجپئی صاحب آئے تھے، اور واجپئی صاحب آئے تھے، لاہور آئے تھے، مینار پاکستان پہ گئے، لیکن میرا خیال ہے اس کے بعد جو کارگل تھی اس سے نقصان ہوا ان تعلقات میں کشیدگی بڑی کارگل کے بعد. تو یہ اگر ہم دیکھیں تو آپ کو نظر آتا ہے کہ پاکستان میں جو لیڈرشپ کے لیول پہ یہاں جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں، مسلم لیگ جو 1947 کی تھی اس میں ماڈرنائزیشن ہمیں نظر آتی ہے مسلم لیگ. آج وہ مسلم لیگ تو ہم نہیں کہہ سکتے کہ یہ 1947 کی مسلم لیگ ہے، لیکن آج کی جو مسلم لیگ ہے جس کی قیادت نواز شریف کر رہے ہیں، یہ ماضی کی مسلم لیگ سے مختلف ضرور ہو سکتی ہے، لیکن ہمیں آگے کی طرف چیزیں جاتی ہوئی نظر آتی ہیں. اور اسی طریقے سے باقی پولیٹیکل لیڈرشپ آپ چاہے پیپلز پارٹی کی لے لیں، آپ جو پاپولر پارٹیز ہیں ان کا جو انیشیٹو ہے، نیریٹو ہے کہ وہ یعنی نواز شریف صاحب نے 2013 اور 2018 کا الیکشن انڈیا کے ساتھ دوستی کی بنیاد پر لڑا، جبکہ پنجاب میں یہ بہت مشکل تھا. تو ہمیں نظر آتا ہے کہ پاکستان نے دوستی کی طرف کوششیں کی ہیں اور شاید خاصی حد تک کی ہیں. اچھا مظہر صاحب، آپ کا ایک کلپ یوٹیوب پہ پڑا ہے جو میں نے دیکھا، آپ نے ایئر مارشل اصغر خان کا انٹرویو کیا، جس میں ایئر مارشل صاحب نے کہا کہ ہماری جتنی بھی جنگیں ہوئیں انڈیا کے ساتھ ہمیشہ ہم نے پہل کی. اور ایئر مارشل نور خان کا بیان موجود ہے کہ 65 کی جنگ جو عوام کو بتایا جاتا ہے کہ انڈیا نے پہل کی، وہ بہت بڑا جھوٹ ہے. تو یہ جو چیزیں ہیں ہمارے ٹیکسٹ بکس میں جس طرح سے نفرت ہے انڈیا کے خلاف، اور ہمارے اخبارات میں نوائے وقت کا میں ایک ریفرنس دے سکتا ہوں جس میں انہوں نے ڈیمنائز کیا ہندو کمیونٹی کو. غلام احمد پرویز کی ایک کتابچہ ہے ہندو کیا ہے، اس کو سیریلائز کیا، اور اس میں ایک قسط میں یہ لکھا کہ ہمارے نوجوان جو ہیں ہندوؤں کو
محض اس لیے انسان سمجھتے ہیں کہ وہ انسان نظر آتے ہیں، وہ تو در حقیقت بلڈ تھرسٹی ڈیمنز ہیں، بلڈ تھرسٹی بیسٹس ہیں. اس طرح کی لینگویج جو ہے ہمارے ایک میجر اخبار میں یوز کی گئی. اس کو لیکن کیسے دیکھتے ہیں؟ اس کو آپ دیکھیں نا، میں نے تو کہا کہ ہر جگہ ہے انتہا پسندی، لیکن کیا اس کی بنیاد پہ، اس انتہا پسندی کی بنیاد پہ پاکستان کی کوئی جماعت الیکشن جیتی ہے؟ نہیں جیتی. لیکن اینٹائی پاکستان کی بنیاد پہ بی جے پی ہمیں جو ہے الیکشن جیتتی ہوئی نظر آتی ہے. آج وہ انڈیا کی سب سے بڑی سیاسی جماعت نظر آتی ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہاں جو انتہا پسندی کا لیول ہے اس کو عوامی پذیرائی بھی حاصل ہے. یہاں بہت سے لوگ ہیں، بہت سے لوگ لکھتے ہیں انڈیا کے، یا جو ایکسٹریمزم تھاٹس ہیں وہ یہاں نظر آتی ہیں، بہت سے اخبارات میں بھی نظر آئیں گی، آپ کو کالمز میں بھی نظر آئیں گی، ٹی وی ٹاک شوز میں بھی نظر آئیں گی. لیکن وہ ہیں، لیکن کیا ان کو عوام کی پذیرائی اس حد تک حاصل ہے کہ وہ کوئی جماعت اس کو لے کے آگے بڑھتی ہے اور وہ جماعت جو ہے اس کو الیکشن میں کامیابی حاصل ہوتی ہے؟ ایسا نہیں ہے. اس لیے اس چیز کو ہمیں دیکھنا پڑے گا کہ انڈیا میں پرابلم زیادہ ہے ایکسٹریمزم کی، اور وہ ایکسٹریمزم بیس کرتا ہے، کیمپینز بیس کرتی ہیں، اینٹائی انڈیا کی بنیاد پہ الیکشنز لڑے جاتے ہیں اور جیتے جاتے ہیں. پاکستان میں اس سے بڑا مختلف ہے، پاکستان میں ایشوز بڑے مختلف ہیں جب الیکشنز آتے ہیں. تو ہمیں وہ نہیں نظر آتا کہ ہمیں اس بنیاد پہ الیکشن جیتتے ہوا کوئی نظر نہیں آیا کہ ہم انڈیا کے ساتھ جنگ کریں گے. ہاں، ہم کشمیر کے ایشو پہ ہیں، بالکل واضح ہماری وہ ہے، اور کشمیر میں زیادتیاں ہو رہی ہیں اور بے انتہا زیادتیاں ہو رہی ہیں، اس کو کوئی ڈینائی نہیں کر سکتا. کمپیرزن کا مسئلہ نہیں ہے. اس چیز کو کیا کوئی ڈینائی کر سکتا ہے کہ مقبوضہ کشمیر میں میسو ملٹری سپریشن ہے، ریپریشن ہے؟ اس چیز کو کوئی ڈینائی نہیں کر سکتا. دنیا اب ڈینائی نہیں کر رہی اس چیز کو، تو میں اور آپ کیسے ڈینائی کر سکتے ہیں؟ اچھا سر، اگر ہم آگے بڑھنے کی بات کریں، ایک تو خیر یہ مسئلہ ہے کہ ہمارے ہاں انڈیا اور پاکستان کا کمیونیکیشن کا بھی مسئلہ ہے کہ اس وقت دونوں ملکوں میں کوئی جرنلسٹ نہیں ہے ایک دوسرے ملک کے. یہاں پہ 2 انڈین جرنلسٹ تھے جن کو 2014 میں نکال دیا گیا، اور نواز شریف صاحب کی گورنمنٹ جو تھی وہ اسی گورنمنٹ میں ان کو نکالا گیا، اور عمران خان صاحب جو ہیں آئے ہیں. چلے اچھی بات ہے، انہوں نے کچھ امن کی بات کی. لیکن تھوڑی سی پرانی بات میں کرنا چاہتا ہوں. ایم پی نقوی کو آپ جانتے ہوں گے، ہمارے بہت سینئر جرنلسٹ تھے. انہوں نے ہیرلڈ میں 88 میں میرے خیال میں ایک آرٹیکل لکھا کہ 65 کی جنگ کے بعد ہمیں یہ احساس ہو جانا چاہیے تھا کہ ہم نے کشمیر پہ ایک جنگ کو کر کے دیکھ لیا اور ہم کشمیر حاصل کرنے میں ناکام رہے. اس کے بعد وی شوڈ ہیو ایکسپٹڈ دا اسٹیٹس کو اینڈ مووڈ آن. لیکن وہ نہیں ہوا. تو میں نے یہ بات انہی دنوں میں آغا شاہی صاحب سے کی جب میں اسٹوڈنٹ تھا قائد اعظم یونیورسٹی میں. تو ان کا جواب بڑا دلچسپ تھا. وہ کہنے لگے کہ ایم بی نقوی از اے گڈ فرینڈ آف مائن، لیکن یہ جو انہوں نے بات کی ہے یہ پنجابیوں کو کون سمجھائے گا، وہ 60% ہے پاکستان کا. اور اس کے علاوہ بھی بہت سے لوگ ہیں جو آج یہ بات کرتے ہیں کہ ہمیں اس کو ریوائز کرنا چاہیے. ضیاء الدین صاحب کا میں نے 2 ہفتے پہلے انٹرویو کیا، وہ یہی کہہ رہے تھے کہ عوام کو صحیح طرح سے ایجوکیٹ نہیں کیا گیا کشمیر ایشو پہ. آپ کیسے دیکھتے ہیں اس کو؟ آپ آگرہ سمٹ اٹھا لیں نا. آگرہ سمٹ میں مشرف نے کیا بات کی تھی؟ اس پہ یہاں ان پہ تنقید بھی ہوئی تھی، لیکن کس نے اور کیوں اس ٹاکس کو بریک کیا گیا؟ اگر آپ وہاں اٹھا لیں تو وہ یہی ساری چیزیں ہیں. یہ انڈیویجول ویوز ہیں جس کی آپ بات کر رہے ہیں، چاہے ضیاء الدین صاحب ہوں، ایم بی نقوی صاحب ہوں، یہ انڈیویجول ویوز ہیں. لیکن اگر آپ اسٹیٹ کے لیول پہ بات کریں گے، گورنمنٹ کے لیول پہ بات کریں گے، تو وہ بڑا مختلف بات چیت ہوتی ہے. لیکن اس میں بھی ہمیں نواز شریف بھی آگے جاتے ہوئے نظر آتے ہیں، ہمیں مشرف بھی آگے جاتے ہوئے نظر آتے ہیں. آج جنرل باجوہ بھی یہی بات کہہ رہے ہیں. تو کہیں سے تو بات چیت شروع کریں گے آپ. تو بات چیت تو شروع کریں، آپ. بات چیت جب ہوتی ہے تو بات سے بات نکلتی ہے، بات رکتی نہیں ہے. اگر آج یہاں فوج کے لیول پہ بھی یہ بات ہو رہی ہے، پولیٹیکل لیڈرشپ پہ بھی بات ہو رہی ہے، عمران خان اتنا آگے جا کے بات کہہ رہے ہیں کہ اگر ہم نے اس 1.5-2 ارب لوگوں کی غربت ختم کرنی ہے تو ہمیں ان ایشوز کو سارٹ آؤٹ کرنا پڑے گا، ریزالو کرنا پڑے گا. ریزالو کے لیے آپ مذاکرات کا آغاز کرتے ہیں اور انکنڈیشنل مذاکرات کا آغاز کرتے ہیں. تو آپ آغاز تو کریں مذاکرات کا. آپ نے تو بلاک کر دیا. آپ نے تو یہ کہہ کے ابھی واجپئی صاحب کا جو بیان آیا تھا، سوری
मोदी साहब का, नरेंद्र मोदी साहब का जो बयान आया था कि जी पहले इन्वायरमेंट कंड्यूसिव होनी चाहिए। अब ये एक ऐसी टर्म है कि अगर मैं ये कहूं कि इन्वायरमेंट इंड्यूसिव होनी चाहिए फ्रॉम द इंडियन साइड, मकबूजा कश्मीर से फौजें वापस बुलानी चाहिए, रिप्रेशन खत्म होना चाहिए, उनको राइट्स देने चाहिए उनको। तो अगर आप इन्वायरमेंट क्रिएट करें, आप वो जो कवानीन आपने जो है मकबूजा कश्मीर में नाफिज किए हैं उनको ख़त्म करें, तो दोनों ये जब जिस तरह वो बात कर सकते हैं उस तरह वो बात यहाँ से भी आ सकती है। मुज़ाकरात का आगाज करें खुले दिल से, खुले जहन से, आप अपना पॉइंट रखें, हम अपना पॉइंट रखते हैं, उससे बात निकलती है, उससे मीटिंग पॉइंट्स पे आते हैं, मीटिंग पॉइंट से एग्रीमेंट पे आते हैं। लेकिन अगर जो आप इंडियन मीडिया उठा के देख लें, वहाँ उस मीडिया को उठा के देख लें कि जिस अंदाज में वहाँ गुफ्तगू होती है कि आप उन टॉक शोज में हिस्सा लेते हुए भी पसंद नहीं करते। पाकिस्तान में रिलेटिवली मीडिया, चंद एक को छोड़ के पाकिस्तान में रिलेटिवली मीडिया बहुत बेहतर है, और ये मैं आर्गुमेंट किसी भी इंडियन जर्नलिस्ट के साथ बैठ के कर सकता हूँ कि यहाँ दो पॉइंट ऑफ व्यू आते हैं। यहाँ उस तरीके से एग्रेसिवली अगर एक आध लोग बात करते भी हैं तो यहाँ रीजनेबल बातें भी होती हैं बहुत ज्यादा, उनसे डिफर किया जा सकता है। तो मेरा पॉइंट ये है कि अगर आपके कोई भी डिस्प्यूट है, जाहिर है कुछ 73 साल हो गए हैं हमें लड़ते हुए, कोई तो मीटिंग पॉइंट होगा, तो वो मीटिंग पॉइंट आता है डायलॉग से। आप डायलॉग के लिए तैयार नहीं है। अच्छा सर, ये बताइए कि क्या पाकिस्तान में कोई कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस हुआ कि कश्मीर के लिए हमने क्या कॉस्ट दी है और क्या हम कॉस्ट देने के लिए तैयार हैं? रुस्तम शाह मेमन का एक आर्टिकल था कुछ साल पहले, वो यही कुछ कह रहे थे कि 70 साल से एक पॉलिसी ने अगर हमें रिजल्ट नहीं दिया तो क्या जरूरी है कि हम उसी पॉलिसी के साथ जारी रखें? नहीं, बिल्कुल। आप देखिए इन हाउस तो आप बहुत सी डिबेट्स कर सकते हैं। आप क्या होनी चाहिए डिबेट। जब हम बिगाड़ की बात करते हैं तो जाहिर है बिगाड़ है तो उसमें अच्छाई के रास्ते तलाश करने चाहिए, बिगाड़ है तो उसे खुले दिल से डिस्कस करना चाहिए इन हाउस। जिस तरह इंडिया में बहुत से डिस्कशंस होते होंगे जो शायद मुझे नहीं पता, इन हाउस बहुत से डिस्कशंस होते होंगे, इसी तरीके से हमारे यहाँ भी इस चीज़ की ज़रूरत है कि इन हाउस बात की जाए और खुलकर बात की जाए, और एक कोई पॉलिसी, चाहे आप उस पॉलिसी को रिवाइज करें या उसी पॉलिसी को बरकरार रख के नई स्ट्रैटेजी बनाएं। तो मेरा ख्याल है जी अदर साहब, सॉरी मदर साहब, ये बहुत से लोग ये कहते हैं कि मसला कश्मीर का रियलिस्टिक हल सिवाय इसके कि स्टेटस को एक्सेप्ट कर लिया जाए, उसके अलावा कोई रियलिस्टिक हल है नहीं। इसके थोड़ा सा मिलता जुलता सवाल मैं पूछना चाह रहा हूं। हमारे यहाँ ये कहा जाता है कि इंडिया जो है हमारे लिए एग्जिस्टेंशियल थ्रेट या वजूदी खतरा है, लेकिन क्या आप कह सकते हैं कि 20 करोड़ 22 करोड़ के इस मुल्क में एक बंदा भी ऐसा है जिसको हम कह सकें कि ये एक्सपर्ट है इंडिया पे? सो व्हाट डज दैट शो कि हम कितना सीरियस लेते हैं इंडिया को और कितना सीरियसली उसको समझने की कोशिश करते हैं? कोई है हमारे यहाँ ऐसे थिंक टैंक्स, ऐसे थिंक टैंकर्स जो इंडिया पे स्पेशलाइज करते हों, किताबें लिखते हों, आर्टिकल्स लिखते हों, दुनिया जानती हो कि जी ये बंदा इंडिया पे एक्सपर्ट है? देखिए, इंडिविजुअल लेवल पे लोगों ने लिखा है, लोगों ने सोल्यूशन पेश किए। एक फियर है दोनों तरफ, और वो फियर है डिस्ट्रस्ट का, और ये बहुत बड़ा फियर होता है। यानी ये मुज़ाकरात की राह में रुकावट भी बनता है, ये बातचीत को आगे आगे ले जाने में रुकावट भी नज़र आता है, ये इन हाउस डिबेट के रास्ते में रुकावट है। तो वो जो फियर है दोनों तरफ, सबसे पहले उस फियर को ख़त्म करना पड़ेगा। मुझे आपका ट्रस्ट लेवल बढ़ाना पड़ेगा, एक दूसरे पे एतमाद करना पड़ेगा, हमें आगे बढ़ना पड़ेगा। मुझे जो प्रॉब्लम नज़र आती है वो यही नज़र आती है कि एक तरफ जो है वो ट्रस्ट लेवल इतना ज़्यादा मुझे कम नज़र आता है कि जहाँ मैं बात करना शुरू करता हूँ तो दूसरा मुझे शक की निगाह से देखना शुरू कर देता है। ये जो चीज़ है ये हमारे यहाँ बड़ी डीप रूटेड है, और मेरा ख्याल है उधर भी बहुत डीप रूटेड है। तो हमें ये विद द पैसेज ऑफ टाइम जो है ये वो होगी। लेकिन मैं फिर ये कहूँगा कि फ़र्ज़ करें आप क्रिकेट रिलेशनशिप बहाल करते हैं, मुझे बताएं कि क्रिकेट, जब इंडियन क्रिकेट टीम यहाँ आती है, इंडियन क्रिकेटर्स यहाँ आते हैं, इंडिया के फनकार यहाँ आते हैं, इंडिया के शायर यहाँ आते हैं, कोई एक वाक़या बताएं
کہ یہاں ان کے ساتھ بدسلوکی کی گئی ہو، ان کو ویلکم کیا جاتا ہے، کھڑے ہو کے اپلاس کیا جاتا ہے. آج بھی بہت سے انڈین کرکٹرز کو پاکستان میں ہیرو کے طور پہ، ہیرو سے مراد کرکٹنگ ہیرو کے طور پہ دیکھا جاتا ہے. چاہے وہ سچن ٹنڈولکر نے پاکستان میں ڈیبیو کیا. یہ جو صورتحال جو ہے، یہ تعلقات اس بنا پہ آپ نہیں ختم کر سکتے کہ جی کرکٹنگ ٹائز اس وجہ سے ختم کر دی جائیں کہ پولیٹیکل لیول پہ چیزیں جو ہے بہتر نہیں ہیں. میرا خیال ہے یہ جو سوچ ہے، اس سوچ کو بدلنے کی ضرورت ہے، اور اسی سے انوائرمنٹ بنتا ہے. جب ہم جی ابھی سر. بھی دیکھیں. اچھا سر، جی یہ جو ابھی میں نے بات کی کہ 2 جرنلسٹ تھے انڈیا کے، ان کو ہم نے نکال دیا، اور اگر کوئی ان کو ملنے بھی جاتا تھا تو اس کے پیچھے آپ کو پتا کہ کس طرح کا ان کو ہاؤنڈ کیا جاتا ہے. دوسری سر بات یہ ہے کہ عبد الباسط صاحب کے آپ کلپس دیکھیں کہ وہ کس طرح سے مختلف تھنک ٹینکس میں، یونیورسٹیز میں جاتے تھے، اسکولوں کالجوں میں جاتے تھے، اپنے ہائی کمیشن کے اندر بھی دوسرے اسٹوڈنٹس کو بلا لیتے تھے. کیا یہاں پہ جو ہے انڈین امبیسڈر کو کبھی دیکھا کہ مثلا قائد اعظم یونیورسٹی میں وہ گئے ہوں اور اس طرح سے کھل کے باتیں کی ہوں جس طرح سے پاکستانی ہائی کمشنر جو ہے وہ انڈیا میں کرتا ہے؟ جی پہلے تو ہوتا تھا. منی شنکر صاحب جو ہے وہ ہر فنکشن اٹینڈ کیا کرتے تھے. اس کے علاوہ بھی مجھے اس وقت نام یاد نہیں آ رہے، لیکن یہ ود دا پیسج آف ٹائم یہ ٹینشن بڑھ گئی نا. ورنہ مجھے تو یاد ہے، مجھے ابھی اگر وہ ہوتا تو میں اور بھی نکال لیتا میں کہ یہاں انڈین ایمبیسیز میں بھی. لیکن ایک انٹیلیجنس وہ رہا ہے، اور وہ میرا خیال ہے دونوں طرف رہتا ہے کہ وہ نظریں رکھتے ہیں، وہ مانیٹر بھی کرتے ہیں، سرویلنس بھی ہوتی ہے. ساری چیزیں اپنی جگہ رہی ہیں. یہ کیسے ختم ہوں گی؟ میڈیا ریلیشن شپ آپ لے لیں کہ عجیب سی بات ہے کہ ایک دوسرے کے اخبارات ہم انٹرنیٹ پہ پڑھ سکتے ہیں، مارکیٹ میں نہیں دیکھ سکتے. یہ آپ ٹی وی اٹھا لیں، کیا پاکستان پرائیویٹ ٹیلی ویژنز انڈیا میں دیکھے جا سکتے ہیں؟ بہت سالوں پہلے تک تو پاکستان میں دیکھے جا سکتے تھے، ابھی چند سالوں سے چیزیں ختم ہوئی ہیں. لیکن اگر نیوز چینلز ایک دوسرے پہ اخبارات، ایکسچینج آف نیوز پیپرز ہو، ایکسچینج آف پرائیویٹ نیوز چینلز ہوں، تو اس سے فضا میں بہتری آتی ہے. بہت سے ہارڈ لائنز ہوتے ہیں، لیکن میں اگر جو ہے وہ آج تک یا انڈیا ٹوڈے دیکھ رہا ہوں تو مجھے پتا ہے یہ انڈیا ٹوڈے ہے، میں اسی لحاظ سے اس کو دیکھوں گا. اگر وہاں لوگ جیو دیکھ رہے ہیں یا اے آر وائی دیکھ رہے ہیں یا سما دیکھ رہے ہیں تو وہی سمجھ کے دیکھ رہے ہیں نا کہ یہ پاکستان وہ ہے. یہ انفارمیشن ٹیکنالوجی کے اس دور میں آپ فلو آف انفارمیشن کو بلاک نہیں کر سکتے. بلاک کریں گے وہ دوسرے طریقے سے دیکھ لیں گے. سر اس ہمارے سے ایک چیف جسٹس صاحب نے، جن کا میں سمجھتا ہوں دائرہ اختیار بھی نہیں تھا، انہوں نے ایک حکم دیا اور انڈین کنٹینٹ جو ہے وہ بین ہو گیا پاکستان میں. تو ہاؤ ڈو یو سی دیٹ؟ نہیں تو میں تو اس کے خلاف ہوں، لیکن کیا انڈیا میں دیکھا جاتا ہے پرائیویٹ ٹی وی پاکستان کا؟ کیا انڈیا میں الاؤ ہے پرائیویٹ میرا نیوز خیال ہے کہ چینل؟ جیو جو تھا، کچھ لوگ یہ بتاتے تھے کہ جیو وہاں پہ دیکھا جا سکتا تھا، نہیں سر، اور وہ کیبل پہ جو ہے ڈیمانڈ پہ بھی ایکسپیکٹ ہوتا ہے کہ بھئی اس علاقے میں اس کی کتنی ڈیمانڈ ہے. میرا نہیں خیال سر، میرا نہیں خیال، مجھے میں بی آئی ایم رانگ، لیکن میرا نہیں خیال کہ وہاں دیکھا جا سکتا ہے. میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ فلو آف انفارمیشن کو آپ ریگولیشنز اس سے بلاک نہیں کر سکتے، اور بلاک کرنا بھی نہیں چاہیے. دیکھیے جتنا میں انڈین نیوز چینلز دیکھوں گا میں اتنا ہی بہتر جواب دے سکتا ہوں، کیونکہ مجھے پتہ ہی نہیں ہوتا وہاں ڈسکشن کیا ہو رہی ہے، انہیں پتہ ہی نہیں ہوتا یہاں ڈسکشن کیا ہو رہی ہے. تو اگر ہم دیکھیں گے تو ہم ایک دوسرے کو جواب دیں گے، اور دلیل سے راہیں نکلتی ہیں. آپ وہاں بھی آپ اگر دلیل سے گفتگو کریں، وہاں آپ دیکھیں کہ وہاں جس طریقے سے بات ہوتی ہے، میں ایک بہت آرام سے آپ وہاں کے 10 بہترین ٹاک شوز اٹھا لیں، اینکرز اٹھا لیں، اور یہاں کے 10 بہترین اٹھا لیں، آپ کمپیئر کر لیں، آپ کو پتہ چل جائے گا ویزا بھی انڈیا اور پاکستان ڈسکشن کا لیول کیا ہے، اینکر کا ایگریشن کیا ہے، اور آرگومنٹس کی اور کنٹینٹ کیا ہے. آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ کہاں آپ کو ایکسٹریمسٹ تھاٹس نظر آتی ہیں، کہاں آپ کو ان ریزنیبل ڈسکشن نظر آتا ہے، اور کہاں آپ کو ریلیٹیولی بہتر ریزنیبل اور کم سے کم ورائٹی آف ویوز نظر آتے ہیں. میرا خیال ہے تو اس سر آپ کا چیز، خیال ہے کہ پاکستانی چینلز بہتر ہیں انڈین چینل سے؟ جی بالکل بہتر ہے، اور میں اس پہ بالکل بات کر سکتا ہوں.
آپ اٹھا کے دیکھ لیں نا, میں تو صرف اس پرٹیکولر اس کی بات کر رہا ہوں کہ جب ہم انڈیا پاکستان کی گفتگو کرتے ہیں تو اس میں اٹھا کے ہمارے یہاں بھی ہوں گے, ہمارے یہاں بھی ہیں کچھ لوگ ایسے کہ جو بہت ہارڈ لائن لیتے ہیں, لیکن ہمارے یہاں ایسے بھی لوگ ہیں جو بہت ریزنیبل لائن لیتے ہیں. تو اگر کمپیئر میں کروں تو میں پھر وہی کہہ رہا ہوں نا کہ آپ 4-5 وہاں کے ٹاپ پروگرامز لے لیں جہاں انڈیا پاکستان ڈسکشن ہو رہا ہے, اور پاکستان کے ٹاک شوز لے لیں جہاں پاکستان انڈیا ڈسکشن ہو رہا ہے, آپ کو پتہ چل جائے گا. سر انڈیا کے کچھ پروگرام, ٹی وی پروگرام میں نے دیکھے ہیں, اور اس میں بہت سارے پروگرام میں مثلا رجت شرما جو ہیں انہوں نے بہت سارے کشمیری لیڈرز کو وہ بلاتے ہیں. کیا پاکستانی ٹیلی ویژن چینل پہ پی ٹی ایم کے کسی لیڈر کو بلایا جا سکتا ہے؟ وہ تو سیپریٹزم کی بات بھی نہیں کرتے, اس کو کیسے دیکھتے ہیں آپ؟ نہیں, اب آپ بالکل آپ ہمارے انٹرنل ایشوز پہ آ گئے کہ پی ٹی ایم از پاکستان انٹرنل ڈسکشن. وہاں کیا ناگالینڈ پہ ڈسکشن ہوتی ہے؟ ہم تو کشمیر سے زیادہ, مجھے نہیں پتا کہ ناگالینڈ بھی ہوتی ہے, لیکن مجھے یہ پتا ہے کہ کشمیری لیڈرز جو ہیں ان کو, علی گیلانی صاحب کو میں نے دیکھا انڈین چینلز پہ, وہ کنکلیو ہوا انڈیا ٹوڈے کنکلیو, باقی جگہوں پہ ان کے انٹرویوز کرتے ہیں وہ. تو نہیں, تو فریڈم میں آف کیا کہہ رہا ایکسپریشن ہوں, اور آپ اس کوالٹی کو آف ڈبیٹ کی اگر ہم آپ بات کریں تو یہ دیکھیے, چیزیں ریلیونٹ بنتی ہیں نا. شکیل صاحب, آپ انٹرنلی گفتگو کریں گے تو میں بالکل, چاہے وہ پی ٹی ایم ہو یا پی ڈی ایم ہو یا دوسرے گروپس ہوں, اس پہ بات ہو سکتی ہے. لیکن اس کو پی ٹی ایم کو آپ کشمیری لیڈرز, حریت لیڈر سے کمپیئر نہیں کر سکتے. دیٹس اے ویری ڈفرنٹ ایشو. کشمیر از اے ڈسپیوٹڈ ایشو. کشمیر پہ جو ہم بات کرتے ہیں تو مختلف, لیکن میں تو صرف آپ کو کانٹینٹ کی بات کہہ رہا ہوں کہ جو کانٹینٹ آف دا پروگرامز ہیں وہ میں کہہ رہا ہوں کہ آپ اٹھا لیں 5 ٹاپ انڈین اینکرز کو اٹھا لیں, اور یہاں کے 5 ٹاپ انڈین اینکرز کو اٹھا لیں جنہوں نے پاکستان انڈیا ڈسکشنز کیے ہوں, اور انہوں نے ان کا لیول آف ڈسکشنز بھی دیکھ لیں, ان کا اپنا ٹون بھی دیکھ لیں, تو آپ کو پتہ چل جائے گا. میں اس میں وہاں بے انتہا, وہاں برکت بھی ہیں, کرن تھاپر بھی ہیں, وہاں اور بھی بہت اچھے لوگ بھی ہیں, ایسا نہیں ہے کہ وہاں اچھی کوالٹی ڈسکشن. لیکن اگر کمپیئر آپ کریں گے تو مجھے بہت بہتر یہاں کے پرائیویٹ ٹی وی چینل ایز کمپیئر ٹو انڈین پرائیویٹ ٹی وی چینل خاص طور پہ اس حوالے سے نظر آتے ہیں. سر ہمارے ہاں زید حامد صاحب ہیں, وہ کہتے ہیں کہ یہ جو اجمل قصاب تھا یہ تو سکھ تھا, اور اس کا نام تھا کچھ سکھ نام وہ بتاتے ہیں. اور اسی طرح سے ہمارے ایک بڑے مقبول آدمی ہیں اوریا مقبول جان, جو سینئر بیوروکریٹ تھے, آج کل وہ ماشاءاللہ بڑے پاپولر میڈیا پرسنالٹی ہیں. وہ کہتے ہیں کہ انڈیا کے ساتھ امن اور دوستی جو ہے وہ قرآن کی, اسلام کی ٹیچنگز کے خلاف ہے. تو کیا انڈیا میں ایسے کون سے ایکسٹریمسٹ ہیں جو ان کے مقابلے کے ہوں؟ دیکھیے, میں اول تو چیز یہ ہے کہ میں پھر آپ سے وہی بات کر رہا ہوں کہ میری ایکسس تو نہیں ہے انڈین پرائیویٹ ٹی وی چینلز میں تو چاہوں گا کہ میں سنوں, لیکن یہ جو آپ 2 یا 3 لوگوں کی یہاں بات کہہ رہے ہیں یا ادھر کے بھی کچھ لوگ ہوں گے, اس کی بنیاد پہ میں ریاست کی پالیسی تو نہیں ڈیفائن کروں گا کہ پاکستان کی ریاست یہ سوچ رہی ہے. جب میں ریاست کی پالیسی ڈیفائن کروں گا تو میں دیکھوں گا کہ ریاست کے لیول پہ کیا سوچا جا رہا ہے. جب میں وہ کمپیئر کرتا ہوں تو مجھے ایک طرف نریندر مودی نظر آتے ہیں اور دوسری طرف عمران خان نظر آتے ہیں. اب آپ دونوں کا اسٹائل آف پالیٹکس دیکھ لیں ویزا وی ایچ ادر, وہ آپ کو بہت واضح فرق نظر آئے گا. اس میں یہاں انیشیٹوز کی بات ہوتی ہے, یہاں آگے جانے کی بات ہوتی ہے, یہاں بات چیت کی بات ہوتی ہے, یہاں پاورٹی کو ختم کرنے کی بات ہوتی ہے. تو یہ میرا خیال ہے کہ ہمیں, اگین میں پھر وہی بات کروں گا کہ ہم اگر بات سے بات نکالنا چاہیں تو بہت سی نکال سکتے ہیں, لیکن جو چیزیں ہیں یہ چیزیں ختم ان فیزز ہوں گی, یہ ایک دم نہیں ہوں گی. صرف اصل چیز یہ کہ بات چیت میں تعطل نہیں آنا چاہیے, مذاکرات میں تعطل نہیں آنا چاہیے, مذاکرات کو کوئی 1-2 واقعے سے جوڑنا نہیں چاہیے, کوئی 1-2 ایکسٹریمسٹ پوزیشن سے جوڑنا نہیں چاہیے. جب آپ 2 گروپس بیٹھ کے بات کرتے ہیں تو بہت ایکسٹریم پوزیشن سے سٹارٹ کرتے ہیں اور پھر میوچل پوائنٹس پر آتے ہیں کہ ہاں یہ میٹنگ پوائنٹس ہیں, ان پوائنٹس پہ, یہ منیمم پوائنٹس پہ ہم ایگریمنٹ کر سکتے ہیں اور اس سے ہم آگے بڑھنے کی بات کر سکتے ہیں. وہ اگر ہم دیکھیں تو جب ہم بات چیت ہی کا آغاز نہیں کر رہے اور پری کنڈیشن یہ لگا رہے ہیں
کہ انوائرمنٹ کریٹ کرو. تو انوائرمنٹ تو بڑی ویگ سی ٹرم ہے. انوائرمنٹ کے لیے تو میں بھی کہہ سکتا ہوں کہ میں آپ سے بات چیت کیوں شروع کروں جب آپ نے مقبوضہ کشمیر میں یونیلیٹرلی وہ اقدامات کیے ہیں جو وائلیشن آف دی UN ہے, جو وائلیشن آف اور انٹرنیشنل ہیومن رائٹس کی وائلیشن ہوتی ہیں. تو وہ بھی اگر یہ بات کر سکتے ہیں, کراس بارڈر ٹیررزم کی بات کر سکتے ہیں, وہ ساری باتیں کر سکتے ہیں, تو میں بھی کر سکتا ہوں. تو اگر آپ نے پری کنڈیشن لگا لی تو پھر آپ مذاکرات نہیں کر سکیں گے. اور اس کا خوفناک فال آؤٹ یہ ہوتا ہے کہ وہاں بھی ایکسٹریمزم پروان چڑھے گا, یہاں بھی ایکسٹریمسٹ کو یہ شے ملے گی کہ جی آپ کیوں جا رہے ہیں بات چیت کے لیے, کیا ضروری ہے آپ کو آپ ان کو وہ کرنے کی. تو میرا خیال ہے یہ سوچ کو بدلنا پڑے گا. اس سوچ کو جو مذاکرات کی راہ میں رکاوٹ ہے اس سوچ کو بدلنا پڑے گا. تو اگر یہاں کا آرمی چیف یہ بات کہتا ہے کہ ہمیں ماضی کو دفن کرنا چاہیے, تو اس کی مراد یہی ہے کہ اگر ہم ماضی کی تلخیوں میں پھنسے رہیں گے تو ہم آگے نہیں بڑھ سکتے. ہم ماضی کو دیکھتے ہوئے ہی آگے بڑھنے کی بات کہہ رہے ہیں, تو اسے بھلانا پڑے گا. آج کی بات کریں کہ آج ہم آگے کیسے بڑھ سکتے ہیں, اور یہ چیز جو ہے یہ ڈائلاگ کی بنیاد بن سکتی ہے, یہ مذاکرات کی بنیاد بن سکتی ہے. اگر عمران خان یہ کہتے ہیں کہ آئیے مل کر غربت کو ختم کریں, تو آپ بیٹھے تو غربت کو ختم کرنے کے لیے آپ انوائرمنٹ بیٹھ کر وہ کریں گے, میوچولی ایگری کریں گے اس چیز پہ. بات ہی شروع نہیں کریں گے تو آپ کیسے کریں گے, آگے بڑھیں گے. اچھا سر, ابھی جو ہے نریندر مودی, پرائم منسٹر نریندر مودی نے ایک گڈ ول کا میسج بھیجا پرائم منسٹر عمران خان کے لیے ان کی صحت کے حوالے سے. اس کے بعد 23 مارچ کے اوپر انہوں نے ایک پیغام بھیجا, اور اس کا آپ دیکھیے ہماری طرف سے رسپانس جو ہے, علی محمد خان کا آپ نے دیکھا ہوگا ٹویٹ, تو اس ٹویٹ کو کیسے دیکھتے ہیں آپ؟ ابھی تک پرائم منسٹر عمران خان نے جواب نہیں دیا, اس کا شکریہ بھی نہیں ادا کیا, اور علی محمد خان نے کہا کہ جی ہمیں آپ کے جو ہے نا, یو ول بی دا لاسٹ پرسن کے جن سے ہمیں گڈ وشز کی ضرورت ہو. شکیل دیکھیں انڈیویجول لیول پہ کیا علی محمد خان فورن منسٹر ہیں, فورن آفس کے اسپوکس مین ہیں؟ جو پالیسی سٹیٹمنٹ ہوتا ہے انڈیویجلی, تو انڈیا میں بھی بہت سے منسٹرز اور لیڈرز بات کر سکتے ہیں. جو پالیسی سٹیٹمنٹ ہوتا ہے وہ میٹر کرتا ہے. انڈیویجول ٹویٹس میں ہاں پرائم منسٹر کے لیول پہ اگر کوئی ٹویٹ آئے تو وہ الگ بات ہے, پرائم منسٹر یا فورن آفس کے لیول پہ ہو تو وہ آپ کی پالیسی کو ریفلیکٹ کرتی ہے. تو میں نے نہیں دیکھا, اگر میرے خیال میں نے یہاں کے ٹیلی ویژن پہ بھی یہ بات کی تھی کہ عمران خان صاحب کو اور گورنمنٹ آف پاکستان کو اس کا کمپریہنسو جواب دینا چاہیے کہ اگر نریندر مودی صاحب کا میسج آیا ہے اور انہوں نے یہ انڈیکیٹ کیا ہے کہ جی کہ ہمیں جو ہے وہ بات چیت کے ذریعے چیزوں کو آگے بڑھا, لیکن انہوں نے پھر پری کنڈیشن لگا دی انفارچونیٹلی. تو یہاں سے جواب جانا چاہیے تھا, آفیشیل جواب جانا چاہیے تھا کہ جی ہم مذاکرات کے لیے تیار ہیں, بٹ اٹ ہیز ٹو بی انکنڈیشنل. اور انکنڈیشنل پھر تو اگر آپ نے وہاں انوائرمنٹ کی بات کی ہے تو یہاں سے بھی یہ ہوگا کہ جی پہلے آپ وہاں جو آپ نے اقدامات کیے اس کو ختم کریں, تو پھر ہم میٹنگ پوائنٹ پر نہیں آئیں گے, پھر ہم اسی بحث میں لگے رہیں گے. جو ہم تھوڑا سا میں اگر آپ اجازت دیں تھوڑا سا ماضی میں لے جاؤں. سردار شوکت حیات جو تھے, ہی واز اے ینگ لیڈر آف دا پاکستان موومنٹ, انہوں نے اپنی کتاب جو ہے دا نیشن دیٹ لاسٹ اٹس سول میں ایک واقعہ لکھا ہے کہ 1 نومبر 47 کو ماؤنٹ بیٹن کیم ٹو لاہور. باقی باتیں جب انہوں نے ڈسکس کر لیں, اس وقت تک کشمیر کی جو وار تھی وہ شروع ہو چکی تھی, اکتوبر میں شروع ہو گئی تھی وہ. تو انہوں نے یہ کہا کہ میں آپ کے لیے ڈپٹی پرائم منسٹر سردار پٹیل کی آفر لایا ہوں کہ آپ جو ہے حیدرآباد دکن سے دستبردار ہو جائیں اور کشمیر لے لیں. سردار صاحب کہتے ہیں کہ میں بعد میں پرائم منسٹر سے ملنے گیا اور میں نے ان کو کہا کہ یہ بہت ریزنیبل آفر ہے, آپ اس کو ایکسیپٹ کر لیں. تو مجھے لیاقت علی خان نے کہا کہ شوکت تم مجھے پاگل سمجھتے ہو کہ میں حیدرآباد دکن جیسی بڑی ریاست جو پنجاب سے بھی بڑی ہے اس کو چھوڑ کے کشمیر کی چند پہاڑیاں لے لوں. اور یہ بات جو ہے یہ ہمارے فیروز خان نون, پرائم منسٹر فیروز خان نون نے بھی لکھی ہے, اور اے جے کے جو فاؤنڈر پریزیڈنٹ تھے سردار ابراہیم, انہوں نے بھی لکھی ہے یہ کہ انڈین ڈپٹی پرائم منسٹر ڈیڈ میک دیٹ آفر اینڈ پاکستان ڈیڈ ناٹ ایکسپٹ اٹ. آپ کو پلیٹ میں رکھ کے کشمیر مل رہا تھا, آپ نے نہیں لیا. شکیل آپ نے
इस इंटरव्यू का आगाज किया जनरल बाजवा के बयान से, और आप उसी माजी के रेफरेंसेस तो हर तरफ से आ सकते हैं, दोनों तरफ से आ सकते हैं, बेइंतहा आ सकते हैं। जाहिर है हमारी एक तारीख रही है ना, उस तारीख की बुनियाद ही तो ये है कि हम आगे नहीं बढ़ पा रहे, और हम एक दूसरे पे इल्जाम पे आप करते रहे, आप मजीद 70 साल लगा देंगे। आप आगे कैसे बढ़ेंगे ये देखना चाहिए हमें। आगे सर क्या आप माजी को हम बिल्कुल इग्नोर कर सकते हैं कि हुआ क्या? आपके अवाम को अगर सच बताएं कि कैसे मसला कश्मीर पैदा हुआ, तो दे विल बी मोर रैशनल, मोर रियलिस्टिक। तो अगर अच्छा फर्ज करें आपने बता दिया है, आपका अपना सच है, मेरा अपना सच है, प्रॉब्लम क्या है? यही तो प्रॉब्लम है कि यहाँ हर आदमी का अपना सच है। तो आप आज की अगर मैं गुफ्तगू करूं कि हाँ माजी में गलतियां हुई हैं, बेइंतहा गलतियां हुई हैं, गलतियां नहीं होती तो फिर ये बिगाड़ कैसे पैदा होता? यही रियलिस्टिक अप्रोच वहां भी नजर आनी चाहिए कि हाँ गलतियां हुई हैं, गलतियां नहीं होती हैं तो फिर ये बिगाड़ कैसे पैदा होता। लेकिन मैं आगे कैसे बढ़ूं? क्या आज इंडिया में गुर्बत का लेवल क्या है, पाकिस्तान में गुर्बत कितनी है? क्या हम इसको मिटाने की कभी कोशिश करेंगे? अगर हम इसी बहस में पड़े रहे कि नहीं देखें आपने 1947 में क्या किया था, आपने 1965 में क्या किया था, 71 में क्या किया था, आज जब एक बात हो रही है और यहाँ की टॉप लीडरशिप की तरफ से बात हो रही है कि आए माजी को भूलकर आगे बढ़ते हैं, कोई फॉर्मूला इवॉल्व करते हैं, तो हमें फॉर्मूले की तरफ जाना चाहिए ना। हम उसी बहस में, उसी रिटोरिक में लगे रहेंगे तो वी विल लीड टू नोवेयर। अगर सर हमने उसमें बात यही यह है ना कि टेक्स्ट बुक्स में जब आप नफरत फैलाएंगे, पढ़ाएंगे, तो जब कोई कश्मीर के ऊपर कोई कंप्रोमाइज की बात भी होगी, तो फिर वो एक्सट्रीमिस्ट नुक्ता नजर स्ट्रांग होगा कि हमें तो ये बताया जाता था कि जी 65 की जो जंग थी, बाकी जंगें भी जो थी, वो इंडिया ने हमारे ऊपर मुसल्लत की। पीपल विल बी मोर इमोशनल अबाउट दैट। वहां भी तो मुगलों को रिजेक्ट किया जा रहा है ना, वहां भी तो यही हो रहा है ना। मैं आपसे ये कह रहा हूं कि यू विल लीड टू नोवेयर। आप जब एक बेहतर एनवायरनमेंट पैदा करेंगे तो नई टेक्स्ट बुक्स बनेंगी। जब आप एक नई तारीख मुरतब करेंगे तो फिर आप उसी लिहाज से आने वाले बच्चों को पढ़ाएंगे। हमारे यहाँ दोनों तरफ टेक्स्ट बुक्स में ऐसी ही चीजें मौजूद हैं। अगर मैं फिर वही कह रहा हूं कि गुफ्तगू तो शुरू करें। ये सारी बातें जो मैं और आप कर रहे हैं, ये सारी बातें क्रॉस द टेबल भी तो हो सकती हैं। ये बातें सामने रख के आगे की बात भी तो हो सकती है। चलें ये हो गया, मुझसे भी हुई गलतियां, आपसे भी गलतियां हुई। मैं तो सिर्फ ये बात कह रहा हूं कि अगर आपने इस बहस को जारी रखना है और इसका सलूशन नहीं निकालना, तो फिर हम जो है, शायद अल्लाह ना करे कि हम कोई इतनी बड़ी एटमी कुव्वत होने के बावजूद दोनों इसी वक्त में ये सोचने पर मजबूर हो जाएं कि हम एटमी लड़ाई लड़ लें। इससे बचने का रास्ता तलाश करना चाहिए। इन चीज़ों से बचने का रास्ता ये है कि डायलॉग हो, ताल्लुकात बहाल हो, लोग एक दूसरे की तरफ आना जाना शुरू करें, शायर एक दूसरी तरफ आएँ, सहाफ़ी एक दूसरे की तरफ जाएं, हमारी यहाँ खेलों की सरगर्मियां हों और हम कोर इशू को डिस्कस करें। कोर इशू को क्योंकि कश्मीरी जो है वो 77 साल से इस चीज़ का इंतज़ार कर रहे हैं कि बैठे। आप देख लें कि यासीन मलिक क्या बात करते हैं, आप देख लें कि मीर वाइस क्या बात करते हैं। वो यही तो बात कर रहे हैं कि यार मुज़ाकरात शुरू करो। यानी मीर वाइस जो एक मॉडरेट वॉइस हैं, उनको भी अगर आप सिर्फ इस चीज़ पर भी बंद कर दें कि वो ये बात करते हैं कि पाकिस्तान इंडिया को मुज़ाकरात शुरू करने चाहिए, तो इससे तो वेलकम करना चाहिए, इंडियन लीडरशिप को वेलकम करना चाहिए इस बात को। अच्छा सर, ये बताइएगा कि क्या आप डिनाई करते हैं कि पाकिस्तान में एक एंटी हिंदू, एंटी इंडियन सेंटिमेंट बहुत स्ट्रांग है और इसको दानिस्ता पैदा किया गया? मसलन मैं एक कम्युनिकेशन स्किल्स पे एक ट्रेनिंग मैंने करवाई 2008 में। उसमें लाहौर से एक खातून आई हुई थी। वो कहने लगी मेरा बच्चा जो है अंग्रेजी मीडियम स्कूल में जाता है लाहौर में, और चौथी पांचवी जमात में था उस वक्त। उसने मुझसे पूछा कि हमारी क्लास में एक हिंदू लड़का है, मैं उससे दोस्ती कर लूं? तो मैंने कहा मुझसे क्यों पूछ रहे हो, अगर आपको पसंद है तो उससे कर लो। कहता नहीं, हमारी बाकी सारी क्लास ने एका किया है कि चूंकि वो हिंदू है
اس سے دوستی نہیں کرنی. اسی طرح سر 80s میں جب میں قائد اعظم یونیورسٹی میں تھا, ہمارے ایک پروفیسر تھے اعجاز حسین, ان کے بیٹے سے میں نے پوچھا کہ کیا کرو گے بڑے ہو کے؟ اس نے کہا میں پائلٹ بنوں گا. میں نے کہا پھر کیا کرو گے پائلٹ بن کے؟ کہنے لگا انڈیا پہ بمباری کروں گا. اب پروفیسر صاحب جو انٹرنیشنل لا پڑھاتے تھے وہ بڑے امبیرس ہوئے, کہنے لگے خدا کی قسم میں نے نہیں سکھایا, اسکول سے سیکھ کے آتا ہے. اور سر ہمارے ایک بڑے ہی ریسپیکٹڈ ایک میڈیا پرسنالٹی تھے مجید نظامی صاحب, کبھی کسی نے ان کو ایکسٹریمسٹ نہیں کہا. ان کی دلی خواہش یہ تھی کہ میں ایٹم بم بن جاؤں اور مجھے انڈیا پہ گرا دیا جائے. ایک دفعہ پریزیڈنٹ ضیاء الحق نے ان کو آفر کی کہ آپ میرے ساتھ انڈیا چلیں, تو انہوں نے کہا میں اگر انڈیا گیا تو میں ٹینک پہ بیٹھ کے جاؤں گا. اور وہ کہتے تھے کہ کشمیر لینے کے لیے ہمیں ایٹم بم استعمال کرنے سے گریز نہیں کرنا چاہیے. ان ساری چیزوں کو کیسے دیکھتے ہیں آپ؟ نہیں, مجھے یہ بتائیں, اگر آپ پھر اگین کیونکہ میں آگے کی بات کر رہا ہوں, آپ ماضی میں لے جاتے ہیں. ابھی کل ہی کراچی پریس کلب میں ہولی منائی گئی, اور ہندو برادری بھی ساتھ تھی, مسلمان بھی ساتھ تھے, سب نے مل کر ہولی منائی, ان کو مبارکباد بھی دی. کتنے واقعات ہوئے ہیں پاکستان میں ایز کمپیئر ٹو انڈیا, اگر اس پہ دیکھا جائے میرا خیال ہے آئسولیٹڈ انسیڈنٹس ہیں. اور وہ اوور دا ایئرز, اگر میں آپ کو 30-40 ایئرز پیچھے لے جاؤں تو بہت سچویشنز بہت مختلف تھی. آج ایکسٹریمزم بڑا ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہیں یہ چیزیں, لیکن اس کو میں لارجر کانٹیکس میں دیکھتا ہوں. جب میں لارجر کانٹیکس میں دیکھتا ہوں تو اگین مجھے پاکستان میں سچویشن بہت بہتر نظر آتی ہے ویزاوی انڈیا. اور میں یہ اس بنیاد پہ کہہ رہا ہوں کہ انڈیا کے اندر یہ چیزیں جو ہیں یہ خود وہاں کے رائٹرز نے لکھی ہیں, انہوں نے یہ لکھی اس چیز کے لکھی ہے کہ وہاں مسلم لارجسٹ مسلم مائنورٹی جو ہے ان کے ساتھ جو سلوک ہو رہا ہے اس کے بارے میں یہاں نہیں وہاں لکھا جا رہا ہے. وہاں بہت سے لوگ لکھ رہے ہیں, تو یہاں بھی ہیں ایسے واقعات جن کا آپ ذکر کر رہے ہیں, لیکن ایسے واقعات بھی ہیں جیسے گرداس وادوانی ہمارے ایک ہندو جرنلسٹ تھے, وہ ساری زندگی کراچی پریس کلب میں رہے ہیں وہ, اور میں اس طرح کے بے شمار واقعات آپ کو بتا سکتا ہوں. تو میرا خیال ہے جنرل پبلک کے لیول پہ اس طرح کا نہیں ہے. ہاں ہیں, جس طرح میں نے کہا کہ انتہا پسندانہ سوچ یہاں بھی پائی جاتی ہے بعض سچویشن میں, لیکن اس کو کیا اس طریقے سے پبلک سپورٹ حاصل ہے مجھے کم سے کم گراؤنڈ پہ نہیں نظر آتی. سر کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ہمیں کوئی سیلف کرٹیسزم یا سیلف ریفلیکشن کی ضرورت ہے کہ ایک طرف جیسے ہمارا آئین کہتا ہے کہ سب سٹیزنز برابر ہیں, اور پھر جو ہے وہ ساتھ ہی یہ بھی کہتا ہے کہ پریزیڈنٹ اور پرائم منسٹر کے لیے جو ہے وہ مسلمان ہونا ضروری ہے. تو اگر ہم اس طرح کی ڈسکریمنیشن کو کانسٹیٹیوشن میں ڈال دیں گے تو کیا میسج آتا ہے ہماری منورٹیز کے لیے, اور پوری دنیا کے لیے کیا میسج آتا ہے؟ اور پھر ہمارا بلیسفیمی لا دیکھ لیجئے, اٹ از دی ہارشسٹ بلیسفیمی لا ان دی ورلڈ. پاکستان میں کانسٹیٹیوشن اسلامک ہے, اسلامک ریپبلک آف پاکستان ہے. جی. اب آپ نے اگر کوئی چیز تبدیل کرنی ہے تو آپ کو آئینی ترمیم دلانی پڑے گی. آپ کو اپنی سیاسی جماعتوں میں چیزوں کو آئین کو بہتر بنانے کے لیے ترامیم لانی پڑیں گی. میں پھر اگین جب ہم اس میں جا رہے ہیں تو پھر ہم بہت ہی دوسرے لیول پر چلے جاتے ہیں. جب آپ تعلقات اپنے چیزوں کو بہتر کریں گے تو چیزیں بہتر ہوں گی. ہم آج یہ یہاں پاکستان میں ریگریٹ کیا جاتا ہے کہ بنگالیوں کے ساتھ ہم نے زیادتی کی, بنگالیز الگ ہو گئے ہم سے اس میں, اور آج یہاں لوگ کھل کر یہ بات کرتے ہیں. جنرل مشرف نے بھی, اور میرا خیال ہے زرداری صاحب نے بھی, دوسروں نے بھی پبلکلی اس چیز کو ریگریٹ بھی کیا ہے کہ ہاں اس غلطیاں ہوئی, اور وہاں جا کے بھی کیا ہے ریگریٹ لوگوں نے. میرا خیال ہے ہم نے اپنی غلطیوں سے ہمیں سیکھنا چاہیے. ہم نے بے شمار غلطیاں کی ہیں ہماری یہاں پاکستان کے اندر, اور ہم ان سے سیکھنے کی کوشش بھی کر رہے ہیں. انٹرنل ڈبیٹس ہونی چاہیے یہاں بھی وہاں بھی, تھنک ٹینکس کے اندر ڈبیٹس ہونی چاہیے یہاں بھی وہاں بھی, لیکن بنیاد جب میں کرتا ہوں سول سوسائٹی کے لیول پہ اس بات کا مطلب کچھ اور ہوتا ہے. جب بات ہوتی ہے ریاست کے لیول پہ, حکومتوں کے لیول پہ, تو اس کے معنی کچھ اور ہوتے ہیں. پبلک اوپینینز بلڈ جب کیا جاتا ہے اس کے معنی کچھ اور ہوتے ہیں. لیکن گورنمنٹس لیول پہ اگر میں دیکھوں تو گورنمنٹ لیول پہ میں پھر یہ کہوں گا کہ جہاں انہوں نے واجپئی صاحب نے اپنا مودی صاحب نے یہ بیان بھیجا تھا
23 मार्च को, वहाँ ये कहते हैं कि चलें हम गैर मशरूत तौर पे मुज़ाकरात शुरू करते हैं ताकि माहौल बेहतर हो और हम आगे बढ़ने की बात करें। मैं आगे बढ़ने की बात करता हूँ, मैं आगे की बात कर रहा हूँ। ये हम जो है वो दूसरे लेवल पे चले जाते हैं डिस्कशन के अंदर। अगर आप ताल्लुकात बेहतर नहीं करेंगे, वो टेंशन रहेगी, तो जाहिर है आप ग्लोबल देख लें ना। आप मुझे बताएं 9/11 के बाद दुनिया में टेररिज्म और एक्सट्रीमिज्म बढ़ा है कि कम हुआ है? ट्रिलियंस ऑफ डॉलर्स खर्च कर दिए, अफगानिस्तान तबाह कर दिया आपने, इराक तबाह कर दिया आपने, सीरिया तबाह कर दिया आपने, इजिप्ट तबाह कर दिया आपने, लाखों लोग मर गए। और आप इस नाम पे कि जी हम इंतहा पसंदी को ख़त्म कर रहे हैं, दहशत गर्दी को ख़त्म कर रहे हैं, तो आपने तो दहशत गर्दी और इंतहा पसंदी ग्लोबली बढ़ा दी अमेरिका ने अपनी पॉलिसीज के तहत। उसके असरात पूरी दुनिया में महसूस किए जा रहे हैं। सर, आपने थिंक टैंक्स की बात की और स्कॉलर्स के तबादले की बात की, फिर आप कहेंगे कि मैं माजी में जा रहा हूं, लेकिन हम माजी को बिल्कुल भूल नहीं सकते। मेरे एक प्रोफेसर थे, परवेज इकबाल चीमा, वो एक दफा बता रहे थे कि मुझे एक थिंक टैंक ने ऑफर की इंडिया के कि आप 1 साल के लिए इधर आ जाएं। तो मैंने अपने दोस्तों से मशवरा किया, तो उन्होंने कहा ये मत करना, तुम पे इंडिया की स्टैंप लग जाएगी। उसके बाद मैंने उनको बताया कि जी मैं तो मसरूफ हूँ, ये वो। उन्होंने कहा अच्छा 6 महीने के लिए आ जाओ। उन्होंने कहा 6 महीने भी नहीं मैं आ सकता, उन्होंने कहा 3 महीने के लिए आ जाओ। तो हमारे यहाँ जो क्लाइमेट ऑफ ओपिनियन है सर, हमें मानना चाहिए कि वो इस तरह का है। मैन पीपल टू पीपल कॉन्टेक्ट को हम पसंद नहीं करते, हमारी इस्टेब्लिशमेंट इसको डिस्करेज करती रही है। वरना असगर खान जैसा बंदा जो है वो क्यों कहता कि हमने पहल की, और हमारी टेक्स्ट बुक्स बिल्कुल अपोजिट कहानी सुनाती हैं उसकी। तो हमें ये भी तो देखना चाहिए ना। नहीं तो ये कैसे आगे बढ़ेंगे, मुझे ये बताया ना, ये चीजें आगे कैसे बढ़ेंगी जब हम बात करेंगे? बुक्स हैं, हम टेक्स्ट बात बुक्स को तो करेंगे। हम खुद इस्लाह कर सकते हैं ना सर। उसके लिए तो मुझे जरूरी नहीं है ना कि हमारे मुज़ाकरात होंगे तो हम सच बोलना शुरू करेंगे। मुझे आप ये बताएं कि यहाँ के फनकार जब वहां गए उनके साथ क्या सलूक हुआ, और वहां के फनकार यहाँ आए तो क्या सलूक हुआ? वहां के मैं आपको जो है दर्जनों वाकयात सुना सकता हूँ, और यहाँ आप मुझे मुश्किल से आपको 2 या 4 वाकयात ऐसे लगेंगे कि जहाँ आपने पब्लिकली, मैंने तो कम से कम बेशुमार इंडियन फनकारों को यहाँ देखा है और उनको जितना वार्मली वेलकम किया गया है, तो मुझे तो वो नहीं नजर आता उस चीज में। सर मैं अर्ज करूं, करतारपुर राहदारी तो सबसे एक एग्जाम्पल है ना, लेड बाय द एग्जाम्पल्स। और क्या होता है सर मैं अर्ज करूं आपको कि 96 में एक पीस कन्वेंशन पे मैं कलकत्ता गया। वहां आई रहमान साहब से इन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, तो जर्नलिस्टों ने उनसे ये पूछा कि देखें इंडिया में कितने आपके आर्टिस्ट आते हैं, पाकिस्तानी आर्टिस्ट वहां जाके कितने परफॉर्मेंस देते हैं। तो उनका जवाब बड़ा अपोलोजेटिक सा था, हाँ सूरत हाल बेहतर हो जाएगी, ये हो जाएगी, वो हो जाएगी। अब आप ये देखिए कि हमारे जो वहां पे जितना अरसा काम करते हैं, कितना पैसा कमाते हैं, लेकिन क्या उन्होंने कभी आके इन आर्टिस्टों ने ये कहा कि यार इंडिया इतना बुरा मुल्क नहीं है जितना हम समझते हैं? डिड एनीबॉडी से दैट? यानी लोगों को कुछ रैशनैलिटी लाने की कोशिश की। आप जिस जमाने में उमर शरीफ वगैरह वहां जाया करते थे, जिस जमाने में यहाँ से लोग जाया करते थे, फनकार जाया करते थे, वो वापस आके उसकी तारीफ किया करते थे। लेकिन जब ह्यूमिलिएशन शुरू हो गई, जब मैन हैंडलिंग शुरू हो गई, जब प्रोग्राम से लोगों को निकालना शुरू कर दिया, जब ड्रामों से लोगों को निकालना शुरू कर दिया, जब फिल्मों से जो है वो गानों को जो है पाकिस्तानी फनकारों के गानों को हटा दिया गया, यानी आप पहले उनको ओन करते हैं, लेते हैं और फिर निकाल देते हैं, तो फिर क्या एनवायरनमेंट होगी? फिर तो यही एनवायरनमेंट होगी। और उसके बावजूद उन्होंने कहा कि आज भी आप जो है वो जो यहाँ कहते हैं, लोग क्रिकेटर्स कहते हैं कि हमें जो है वो क्रिकेटिंग टाइज शुरू कर दी चाहिए, क्योंकि दोनों मुल्क में क्रिकेट का जुनून है। ये बुनियाद बन सकते हैं पीस टॉक की। क्रिकेटिंग टाइज, एक दूसरे के साथ खेलना। हमने थर्ड कंट्री में खेलना छोड़ दिया इंडिया ने, और पाकिस्तान मुसलसल ये कहता रहा कि आइए खेलें। चलिए यहाँ नहीं खेल सकते, दुबई में खेल लेते हैं। आप उसके लिए भी तैयार नहीं है, तो अगर आप इस चीज के लिए तैयार नहीं है तो आप आगे कैसे बढ़ेंगे? मैं तो फिर ये कह रहा हूं कि मैं अगर माजी की बेशुमार मिसालें मैं भी दे सकता हूं, वहां से भी दी जा सकती हैं। जिस तरह आप बेशुमार मिसालें दे रहे हैं, वहां से भी दी जा सकती हैं। लेकिन उसको सामने रखते हुए तो हम आगे बढ़ने की बात कह रहे हैं कि जी आप
आप शुरू तो करें, मुझसे बैठें तो, मेरे साथ बैठें तो, बात तो करें, तात्तुल क्यों पैदा कर दिया जाता है? जरा सा एक वाकया हुआ, आपने कहा कि नहीं, नो मोर टॉक्स, खत्म होगी बात, नो मोर क्रिकेटिंग टॉक्स, फनकार नहीं जाएंगे, पीपल्स टू पीपल डायलॉग नहीं होगा, खत्म हो जाएगा। तो जब आप ये फजा क्रिएट करेंगे तो फिर क्या रहेगा? इस पे सर आपको भी पता होगा कि इंडियंस का क्या जवाब होगा, लेकिन मैं करतारपुर पे थोड़ी सी बात करना चाह रहा हूँ। अब करतारपुर को अच्छा अगर इसको इनिशिएटिव होता तो फिर हमारे जो हैं फॉरेन मिनिस्टर साहब ने गुगली की बात वहां क्या की थी? वाज दैट अनडिप्लोमेटिक ऑफ हिम? नहीं, बिल्कुल था, और उस पर यहाँ तनकीद हुई ना, उस पर हुई थी ना तनकीद उनके उस पे कहने पे। अब अगर फॉरेन मिनिस्टर जो है वो क्रिकेट नहीं खेलते तो वो क्या करेंगे? इमरान खान के साथ रहते रहते उन्होंने गुगली का लफ्ज सीख लिया होगा, तो उन्होंने कह दिया विदाउट रियलाइजिंग कि गुगली के माने क्या होते हैं। मैं तो चूंकि लेफ्ट आर्म स्पिनर हूँ, लिहाजा मैं चाइना मैन कराऊंगा, जो राइट आर्म वो है वो गुगली कराएगा। लेकिन फॉरेन मिनिस्टर को ये बात यहाँ कहा गया कि फॉरेन मिनिस्टर को इस तरह की बात नहीं करनी चाहिए थी। तो यहाँ भी ये बातें होती हैं, वहां भी ये बातें होती हैं, वहां भी चीजें, मैं फिर ये कह रहा हूँ कि इंडिविजुअल्स डिस्कशंस, इंडिविजुअल लेवल्स पे जाना और पॉलिसी बनाना, दोनों में फर्क है। यहाँ जनरल बाजवा का स्टेटमेंट उस लिहाज से देखना चाहिए, उस एनवायरनमेंट में देखना चाहिए, माजी को दफन करें, आगे बढ़ें, हमें अपने अंदर के बिगाड़ को दुरुस्त करना है। अब मैं अंदर के बिगाड़ की बात मैं वहां से नहीं करूंगा, मैं आपस में करूंगा, मैं बताऊंगा कि अंदर का बिगाड़ क्या है। लेकिन इसी तरह मैं उनसे भी एक्सपेक्ट करता हूं कि वो अपने अंदर का बिगाड़ दुरुस्त करें, तभी हम आगे बढ़ सकते हैं। ये करके प्री कंडीशंस जो है वो फेटल होती हैं, प्री कंडीशन लीथल होती हैं किसी भी मुज़ाकरात के लिए। किसी आप उस पर नहीं पहुंच सकते अगर आप प्री कंडीशंस के साथ मुज़ाकरात शुरू करते हैं। शुरू करें, बातचीत शुरू करें, बातचीत का आगाज करें, रिप्रेशंस के खिलाफ, पॉवर्टी के अगेंस्ट, ह्यूमन राइट्स उस पे सामने रखते हुए तो चीजें बेहतर होंगी। वरना हम बहस करते रहेंगे, माजी में भी करते रहे, आगे भी करते रहेंगे। अच्छा सर ये बताइए, लेट्स ट्राई टू कंक्लूड इट नाउ, कि 2 4 5 लोग जो पाकिस्तान में आप समझते हैं फेयर माइंडेड हैं, इसी तरह से इंडिया में जो कोई लोग फेयर माइंडेड हैं, क्या कोई इनफॉर्मल फोरम वो बना सकते हैं इस तरह का कि दोनों गवर्नमेंट्स के ऊपर जो है वो कोई प्रेशर डाल सकें, कोई परसुएशन कर सकें, कोई एक सेन वॉइसेस जिनको आप कहें? देखिए शकील, होता रहता है, ट्रैक 2 भी होती रहती है, ट्रैक 3 भी होती रहती है, सिविल सोसाइटी के लेवल भी खैर अब तो चीज़ें कम हो गई हैं, कोविड ने भी सब कुछ तबाह कर दिया है। बना सकते हैं, माजी में भी बनते रहे हैं, आगे भी बन जाएंगे, लेकिन उससे मेरा ख्याल है उस तरह का मसला हल नहीं होगा, क्योंकि एक दूसरा भी वो आ गया है, दूसरा भी फोरम आ गया है, वहाँ एक्सट्रीमिस्ट थॉट्स जो है वो प्रोपेगेट भी की जाती हैं, चीज़ों को ट्रीजन के उसमें भी देख लिया जाता है बाद सिचुएशन में। सबसे बेहतर ये है कि हुकूमत मुज़ाकरात शुरू करे, हुकूमत के लेवल पे डायलॉग करें, तय कर लें कि जी देखें दोनों तरफ ये प्रॉब्लम्स हैं, दोनों तरफ जो है इस तरह की चीज़ें हो सकती हैं। एक मर्तबा हमने मिल बैठकर ये तय करना है कि हमने इश्यूज़ को रिजॉल्व करना है, कश्मीर के इशू को भी रिजॉल्व करना है, दीगर इश्यूज़ को भी रिजॉल्व करना है, टेररिज्म भी एक कॉमन इशू है। लेकिन सबसे अहम बात यह है कि अगर मैं और आप बैठ के ये बात तय कर लें कि हमारा इस रीजन का सबसे बड़ा इशू गुर्बत है, हमें अपनी आवाम को गुर्बत के लेवल से ऊपर लेकर आना है, हमें तालीम को फ़रोग देना है, हमें सेहत के शोबों में आगे बढ़ना है, हमें खेलों के शोबों में आगे बढ़ना है, सहाफ़त के लेवल पे हम चीज़ों को रैशनल करें, रैशनल अंदाज में देखना शुरू करें। सहाफ़त का मेयार दोनों जगह नीचे गया है। आप जो मीडिया रेस है उसमें हम एथिकल जर्नलिज्म को भूल चुके हैं, हम एथिक्स का ख्याल नहीं रखते, हम जो है हमारी जो ज़बान है हमें उस पर कंट्रोल हासिल नहीं है। इन सारी चीज़ों को अगर सामने रखेंगे तो आई एम श्योर के फौरी तौर पे नहीं, लेकिन एक इब्तिदा ज़रूर हो जाएगी चीज़ों को बेहतर करने की। So thank you very much. So let's hope that things will improve in the near future.
اور اس ملک کے اور انڈیا کے عوام جو غریب عوام ہیں دونوں کا اس میں فائدہ ہو, اور ہمارے ہاں سوشل سیکٹر, ہمارے ہاں امپلائمنٹ, ہمارے ہاں ایجوکیشن, ہیلتھ سیکٹر جو ہیں یہ بہتر ہوں. سو تھینک یو اگین مظہر صاحب. بہت بہت اللہ شکریہ حافظ. شکیل, بہت بہت